बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान। सूबाई असेंबली का हल्का PP 115 फैसलाबाद 18। इस हल्के में 23 नवंबर 2025 को एक बड़ा तगड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा। ये नशिस्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार जो 2024 के जनरल इलेक्शंस में तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार थे शेख शाहिद जावेद, जिन्होंने मुस्लिम लीग नून के मियां ताहिर जमील को शिकस्त दी थी। 55,000 वोट उन्होंने गेन किया और मियां ताहिर जमील साहब का 39,000 के करीब वोट था। लगभग ये 16,000 वोटों का फर्क था। वो इस नशिस्त से कामयाब हुए। 9 मई 2023 के केसेस उसकी रोशनी में ये नाहल हुए शेख शाहिद जावेद, जो इनके ऊपर इल्जामात थे। और फिर नाहल होने के बाद जब इनको सजा हुई तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इनको बतौर रुकने सूबाई असेंबली डिस्क्वालीफाई करने के साथ साथ इस हल्के में ज़िमनी इलेक्शन का शेड्यूल जारी कर दिया और इनकी सीट को खाली करार दे दिया। अब 23 नवंबर 2025 को इस नशिस्त पर पोलिंग होने जा रही है। इस हल्के में 3 उम्मीदवार मद्दे मुकाबले हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से मियां ताहिर जमील पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के टिकट पर किस्मत आजमाई कर रहे हैं। दूसरे उम्मीदवार एडवोकेट अहमद तारिक चीमा, जो आज़ाद हैसियत में इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। बोतल उनका इंतखाबी निशान है। और तीसरे उम्मीदवार मोहम्मद असगर मलिक जो हैं, ये इससे पहले मुस्लिम लीग नवाज का हिस्सा थे। अब इनको मुस्लिम लीग नून ने निकाल दिया है और इसलिए निकाला है कि इन्होंने पार्टी वायलेशन की है। मुस्लिम लीग नून ने इनको अपनी जमात से निकाल दिया और इन्होंने ऐलान किया कि ये आज़ाद हैसियत में इलेक्शन कॉन्टेस्ट करेंगे। अब तहरीक इंसाफ ने तो चूंकि इलेक्शंस का बाइकआउट किया हुआ है और तहरीक इंसाफ ने इस हल्के में कोई अपना उम्मीदवार जो है उसको नहीं खड़ा किया, क्योंकि तहरीक इंसाफ इन ज़िमनी इलेक्शंस का बाइकआउट कर रही है। अब कुछ तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स ये दावा कर रहे हैं कि जो अहमद तारिक चीमा है, हम उनको सपोर्ट करेंगे और हम उनको मुकम्मल सपोर्ट का यकीन दिलाते हैं, उनको यकीन दहानी करवाते हैं। लेकिन सर, इस हल्के में किसकी पोजीशन स्ट्रांग है? कौन इस हल्के में विनिंग कैंडिडेट हो सकता है? ये हल्का फैसलाबाद सिटी का हल्का है, बहुत मेन हल्का है। और यहाँ पर मियां ताहिर जमील के जो दोस्त हैं, एक वक्त में जो वफाकी वजीर रहे हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा चौधरी आबद शेर अली, वो इनकी इलेक्शन कैंपेन कर रहे हैं। अब चौधरी आबद शेर अली के इलेक्शन कैंपेन करने के साथ साथ इस हल्के में जो मुस्लिम लीग नून का वोटर है, जो उनका सपोर्टर है, जो उनका डाई हार्ड वर्कर है, उसको जिस तरह मैंने देखा वो बहुत मुतहरक नजर आ रहा है। और मियां ताहिर जमील, इसमें कोई शक नहीं कि उन्होंने बहुत स्ट्रांग इलेक्शन कैंपेन की है। जगह जगह अपनी जितनी कॉन्स्टिट्यूंसी में जितने एरियाज हैं उन्होंने उसको कवर किया। मियां ताहिर जमील मुस्लिम लीग नून के बड़े लॉयलिस्ट हैं, बड़े वफादार हैं। ये चौधरी आबद शेर अली साहब जो उनसे बड़ा प्यार करते हैं, उनके ये बड़े करीब हैं। और ख़ास करके जो चौधरी आबद शेर अली के वालिद हैं चौधरी शेर अली, ये उनसे बहुत प्यार करते हैं, उनको अपना ये वालिद तस्लीम करते हैं। अब जो चौधरी शेर अली साहब हैं और चौधरी आबद शेर अली, वो शुरू से इनसे बहुत प्यार करते हैं और उन्होंने इनको बिल्कुल अपने सगे भाई की तरह रखा है। जब ये मियां ताहिर जमील साहब MPA थे तो उस वक्त भी आबद शेर अली साहब के साथ अपनी तस्वीर लगाया करते थे। अब मज़े की बात यह है कि जो सूबाई असेंबली की नशिस्त है PP 115, इसी तरह PP 116 में भी ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है। वहाँ पर जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, जो सीनियर रहनुमा है, वफाकी वजीर हैं, वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह, उनके दामाद राना अहमद शहरियार इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। और PP 116 वो सीट है जहाँ पर तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार हाजी इस्माइल सेला 2024 के जनरल इलेक्शंस में कामयाब हुए थे, वो भी नाहल हुए। और सर, मजे की बात यह है कि शेख शाहिद जावेद और हाजी इस्माइल सेला PP 115 से जो 2024 में MPA थे शेख शाहिद जावेद, और PP 116 से जो MPA थे हाजी इस्माइल सेला, दोनों तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता MPAs 9 मई केसेस में सजाओं के बाद नाहल हुए। अब आबद शेर अली साहब जो हैं वो PP 116 में भी इलेक्शन कैंपेन कर रहे हैं, क्योंकि जो PP 116 की कुछ यूनियन काउंसिल्स हैं वो आबद शेर अली साहब के हल्के में आती हैं। अब इस हल्के में मुस्लिम लीग नून बहुत स्ट्रांग दिखाई दे रही है। और मैंने जैसा कि आपको कहा था कि ये ज़िमनी इलेक्शंस में ये जो सीट्स हैं ये मुस्लिम लीग नून के लिए एक हॉट केक कंसीडर की जा सकती हैं, क्योंकि ये हॉट केक नज़र आ रही हैं। यहाँ पर मुस्लिम लीग नून को फ़िलहाल तो कोई दिक्कत और दुश्वारी पेश
ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو آزاد امیدوار ہے احمد طارق چیمہ، اب ان کے میں نے متعدد انٹرویوز سنے، میں نے ان کی جو ہے وہ کچھ کلپ سنے جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں سرپرائزنگلی بہت اچھے ریزلٹس دے سکتا ہوں، حیران کن ریزلٹس دے سکتا ہوں، لیکن سر مجھے سینیریو ڈیفرنٹ نظر آ رہا ہے ٹو بی آنیسٹ اگر میں بات کروں، کیونکہ تحریک انصاف نے تو ضمنی انتخابات کا بائیکاٹ کیا ہوا ہے، تحریک انصاف کا کوئی امیدوار میدان میں نہیں ہے۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ جو میاں طاہر جمیل ہیں، یہ اس سے پہلے بھی ایم پی اے رہ چکے ہیں اور انہوں نے حلقے میں کام بھی کروائے ہیں، لوگ ان کو ایک بڑا لائلسٹ مانتے ہیں۔ اب فیصلہ آباد کے اندر جو اس وقت جس طرح مسلم لیگ نون الیکشن کیمپین کر رہی ہے، جو قومی اسمبلی کی 2 اور صوبائی اسمبلی کی 3 نشستوں پر الیکشن ہو رہا ہے، این اے 96، این اے 104، پی پی 98 چک جمرہ، پھر اس کے بعد پی پی 115، پی پی 116، تو ان 5 نشستوں پر میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ نون لیگ بہت ٹف جو ہے وہ مقابلہ کرے گی اور اپنے اوپوننٹ کینڈیڈیٹ کو بہت جو ہے وہ سرپرائزنگلی بڑے حیران کن ریزلٹس دے سکتی ہے، کیونکہ جو میاں طاہر جمیل کی الیکشن کیمپین ہے اس کو جب میں نے دیکھا اور میں نے کچھ صحافیوں سے، جو ہمارے صحافی دوست اس وقت فیصلہ آباد کے اندر الیکشنز کو کور کر رہے ہیں، میں نے جب ان سے حالات حاضرہ کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے مجھے بتایا کہ پی پی 115، پی پی 116 یہاں پر نون لیگ جو ہے وہ دن رات ایفرٹس کر رہی ہے اور اپنی ایفرٹس پٹ اپ کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی لائلٹی، ان کی آنیسٹی اپنی پارٹی کے ساتھ، جو اپنی جماعت کے ساتھ وفاداری ہے وہ بھی نظر آ رہی ہے۔ تو سر میاں طاہر جمیل جو ہے میرے لحاظ سے ان کے لیے، جو میں سمجھتا ہوں، جو نیوٹرل جو میں انالیسس کہہ رہا ہوں، میرے لحاظ سے ان کے لیے میدان کافی حد تک صاف ہو چکا ہے، بلکہ 70% جو ہے وہ میاں طاہر جمیل جو ہے اس وقت ایک وننگ پوزیشن پر کھڑے نظر آ رہے ہیں، اور لگ یہ رہا ہے کہ این اے 115 کی جو انتخابی جنگ ہے اس میں میاں طاہر جمیل بآسانی کامیاب ہو جائیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میاں طاہر جمیل کے مقابلے میں کوئی ایسا مخالف امیدوار نہیں ہے جو ان کو ٹف ٹائم دے سکے، اس وقت کے جو حالات چل رہے ہیں اس کے اکارڈنگ میں بات کر رہا ہوں۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ جو عابد شیر علی اور رانا ثناء اللہ، یہ ایک ہونے سے پاکستان مسلم لیگ نون کو فیصلہ آباد ڈویژن کے اندر بہت بینیفٹ ہوا ہے، بہت بڑا فائدہ ہوا ہے۔ اس سے یہ ہوا کہ جو نون لیگ کے دھڑے آپس میں اختلافات کا شکار تھے وہ ایک ہو گئے، نون لیگ کی جو مقامی قیادت ہے، وہاں کی جو تنظیمی جو قیادت ہے، جو تنظیمی عہدیداران ہیں، وہ آپس میں ایک ہو گئے۔ اسی طرح اب جو میاں طاہر جمیل ہیں ان کی پوزیشن قدرے مستحکم ہو چکی ہے، اسی طرح رانا احمد شہریار، ان کی پوزیشن بھی 65 to 70% مجھے کلیئر نظر آ رہی ہے۔ اب جو محمد اصغر ملک ہیں، دیکھیں ایک تو میں نے آزاد امیدوار کی بات کی نا، کہ جو آزاد امیدوار ایڈوکیٹ کھڑے ہیں ان کا نام ہے جی احمد طارق چیمہ، یہ اس سے پہلے ایم پی اے نہیں رہے، ان کی چیمہ برادری ضرور ہے فیصلہ آباد میں، چیمہ خاندان ہے، اس کا ایک اثر و رسوخ ہے، میں مانتا ہوں، لیکن جو دوسرے امیدوار ہیں یہ نون لیگ کے یہ امیدوار ہیں، محمد اصغر ملک جو رانا ثناء اللہ کے بہت قریب رہے، اس کے بعد میاں عبد المنان جو فیصلہ آباد میں تاجر برادری کو، تاجر کمیونٹی کو ریپریزنٹ کرتے ہیں۔ اب محمد اصغر ملک صاحب جو ہے یہ نون لیگ کی قیادت کے ساتھ آج کے دن تک، مطلب جب ٹکٹس اناؤنس نہیں ہوئے تھے اس ٹائم تک تو بڑے لائلسٹ تھے، اب یہ ٹکٹ مانگ رہے تھے نون لیگ کی قیادت سے، لیکن نون لیگ کی قیادت کا یہ اصرار تھا، اور بالخصوص یہ عابد شیر علی صاحب جن کو نون لیگ انکار نہیں کر سکتی، کیونکہ عابد شیر علی صاحب جو ہیں ان کے نیچے یہ ایم پی اے تھے نا میاں طاہر جمیل، جو الیکشن کانٹیسٹ کر رہے تھے اور یہ ایم پی اے کے امیدوار تھے، تو ٹکٹ جو ہے وہ مسلم لیگ نون نے میاں طاہر جمیل کے پلڑے میں ڈالا۔ اب جو میاں طاہر جمیل ہیں ان کو تو ٹکٹ مسلم لیگ نواز کی سینئر قیادت نے دیا، ان کو عابد شیر علی صاحب کی ایڈوائس پر دیا گیا، لیکن محمد اصغر ملک صاحب بے شک ان کی وفاداری ہے پارٹی کے ساتھ، وہ لائلسٹ ہیں، لیکن ان کو پارٹی نے اسی وائلیشن کی بنیاد پر پارٹی سے نکال باہر کیا، اور ان کو نکال کر پھینک دیا باہر، اور ان کو کہا کہ جی آپ کو پارٹی سے کک آؤٹ کیا جا رہا ہے، آپ پارٹی کا حصہ نہیں ہے۔ اب وہ آزاد حیثیت میں الیکشن کانٹیسٹ کر رہے ہیں، اور انہوں نے گانا لگایا پیچھے اپنی انتخابی جو کیمپین ہے اس کے پیچھے، ظلم کا بدلہ ووٹ سے۔ اب یہ جو انہوں نے سانگ لگایا ہے یہ تحریک انصاف کا بیسیکلی 2024 کے الیکشنز میں ایک ہمدردی کا ووٹ حاصل کرنے کے لیے یہ گانا لگایا گیا کہ جی ظلم کا بدلہ ووٹ سے، ستم کا بدلہ ووٹ سے۔
اور وہی گانا جو ہے انہوں نے اپنی الیکشن کیمپین کے اوپر لگایا ہوا ہے۔ اب میں نے دیکھا کہ وہ اپنی جو تصاویر ہے، جو محمد اصغر ملک صاحب جو نون لیگ کا خود کو کارکن کہتے تھے، نواز شریف کا دیرینہ اور وفادار کارکن خود کو کہا کرتے تھے، اب وہ عمران خان کی تصاویر لگا رہے ہیں اپنی الیکشن کیمپین پہ۔ اٹ مینس کہ انہوں نے پارٹی وائلیشن کی، ان کو پارٹی وائلیشن کی بنیاد پر یہ سزا دی گئی۔ لیکن سر میاں طاہر جمیل میرے لحاظ سے میدان صاف ہے، احمد طارق چیمہ کوئی نہیں جانتا کتنا کو ووٹ لے لیں گے، زیادہ سے زیادہ کوئی 18,000 20,000 ووٹ لے لیں گے، لیکن اس وقت میاں طاہر جمیل جو ہیں وہ وننگ پوزیشن پر نظر آ رہے ہیں، وہ ایک وننگ کینڈیڈیٹ کنسیڈر کیے جا رہے ہیں۔ عابد شیر علی، رانا ثناء اللہ، یہ دو جو قائدین ہیں فیصلہ آباد میں، ان کے ایک ہونے سے مسلم لیگ نون جو ہے اس کی پاپولیرٹی اور اس کی مقبولیت کو چار چاند لگ گئے ہیں۔ اور فیصلہ آباد کے اندر نون لیگ اگر اسی تسلسل کے ساتھ، جس طرح ابھی نظر آ رہا ہے کہ جس طرح وہ الیکشن کیمپین کر رہے ہیں، جس طرح یہ ساری دھڑے بندیاں مخالفتیں ختم ہو گئی ہیں، اگر اسی الیکشن کیمپین کو مسلم لیگ نون نے آئندہ آنے والے عام انتخابات میں مد نظر رکھتے ہوئے کام کیا، ورکنگ کی، تو سر پھر فیصلہ آباد میں مسلم لیگ نون جو ہے وہ ناقابل شکست جماعت بن جائے گی اور اس کو پھر شکست دینا بہت مشکل ہو جائے گا۔ میاں طاہر جمیل صاحب کے لیے میدان بالکل صاف ہے، اور این اے اور پی پی 115 کا جو سلطان ہے، میں آنیسٹلی بتاؤں تو مجھے لگتا ہے وہ میاں طاہر جمیل ہے، اور وہ بڑی لیڈ کے ساتھ ون کریں گے۔ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی۔ آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔